فرماتے ہیں کہ صاحب واللہ یخاصم احد یخاصم احدن ولا یناظر ولا یتعلم الجدل فان الکلام فی القدر والرؤیۃ والقرآن وغیرہ من السنن مکروہ. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں دیکھو تقدیر کے متعلق اللہ کو دیکھنے کے تعلق سے اور قرآن کے تعلق سے ڈسکس کرنا, بحث کرنا اور جو بدعتی لوگ ہیں ان کے ساتھ مناظرہ کرنا جائز نہیں. تم پازیٹیو انداز میں بولو قرآن میں ایسا آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو سارے مومنین دیکھیں گے, حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ صاحب ماں کے پیٹ میں 120 دن کا بچہ ہوتے سر, یہ سب تمہیں بول سکتے ہیں. لیکن انہوں نے کوئی اعتراض کیا تو تمہیں اس کا جواب دیتے رہو گے تو نہیں چلے گا. یہ تین چیزوں کے متعلق کوئی بھی تم سے ڈسکس بحث مناظرہ کرنا چاہے انکار کر دو کہ صاحب ہمارا کام ہے جو قرآن حدیث پر آیا اس پر ایمان لاتے ہیں. یہ بات پہلے بھی بتائے ہیں, اب یہاں خصوص کے ساتھ بتا دیا تقدیر, اللہ کو دیکھنا, قرآن. ان تین چیزوں کے تعلق سے جو بھی تم سے بحث کرنا چاہے تم کو چاہیے کہ تم اس سے بحث نہ کرو. سارے سلف ایسے ہی کرتے تھے, کوئی اس طرح